अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माई चैनल एमन वॉइस। और तमाम वीडियोस और अपडेट्स के लिए एमन वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। जो लोग मुझसे अपनी ज़िंदगी पर बीते हॉरर वाक़ियात शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट एमन वॉइस शो हो रहा होगा, तो आप लोग मुझे वहां डीएम कर सकते हैं और अपनी स्टोरीज सेंड कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरस्कार कहानी, एक सच्ची आप बीती जो अपनी मिसाल आप है। तो आइए सुनते हैं। रिजवान ने कहा, अच्छा यार, अब हम दोबारा कोई फजूल हरकत नहीं करेंगे। इसके बाद नासिर ने कहा, चलो यार अब हवेली चलते हैं, और देखो शाम होने वाली है। और हम सब चले गए। फिर हम सब ने कुछ देर आराम किया और रात के खाने के वक्त हम सब लोग खाना खाने लगे। और खाना खाते हुए अचानक साबिर चाचा की रिजवान पर नज़र पड़ी और साबिर चाचा रिजवान को गौर से देखते हुए बोले, बेटा ये क्या हुआ, तुम्हारी नाक से खून क्यों निकल रहा है? रिजवान ने साबिर चाचा की बात सुनते ही अपनी नाक पर हाथ लगाया और फिर अपना हाथ देखा तो वाकई में उसके हाथ पर खून लगा हुआ था। हम सब ने भी देखा तो रिजवान की नाक से खून निकल रहा था। इतने में उस्मा चाची जल्दी से उठी और एक कपड़े से रिजवान की नाक से खून साफ करते हुए बोली, क्या हुआ है बेटा, कहीं गिरे हो क्या? रिजवान ने कहा, नहीं चाची, मैं तो कहीं नहीं गिरा। फिर साबिर चाचा ने कहा, इसको जल्दी से गुसल खाने में ले जाकर इसके सर पर ठंडा पानी डालो, कहीं इसकी नक्सी तो नहीं फूट गई गर्मी से। चाची ने जल्दी से रिजवान को गुसल खाने में ले गई और इसके सर पर पानी डाला और वापस ले आई और रिजवान का सर खुश किया। फिर रिजवान ने कहा, शुक्रिया चाची, अब मैं ठीक हूँ। इसके बाद हम सब ने खाना खाया और इसके बाद चाची ने पूछा, बच्चों तुम लोगों के बिस्तर कमरे में लगा दूँ? जहांगीर ने कहा, नहीं चाची, हम सब दोस्त बाहर सहन में ही सोएंगे, क्योंकि बाहर खुली हवा में सोने का मज़ा ही अलग है। तो चाची ने आतिफ से कहा, चलो बेटा आतिफ, अपने भाइयों के लिए बाहर चारपाइयाँ लगा दो। इसके बाद चाची भी सोने के लिए अपने कमरे में चली गई और आतिफ ने जल्दी से बाहर चारपाइयाँ बिछा दी और वो वापस कमरे में सोने के लिए चला गया। और हम सब दोस्त हवेली के सहन में अपनी अपनी चारपाइयों पर लेट गए। हमें सहन में लेटकर वाकई में बहुत अच्छा लग रहा था और हवा भी बहुत प्यारी चल रही थी, जिससे सहन में लगे दरख्त झूम रहे थे। इतने में जहांगीर ने मुझे कहा, यार एक बात तो बताओ, आज तुम और रिजवान इस वीराने में गए थे, तो क्या तुम लोगों को वहाँ कुछ अजीब सा नज़र आया? मैंने कहा, क्या बताऊँ तुम्हें, बस कुछ ना पूछो। जहांगीर ने कहा, यार फिर भी कुछ तो बताओ ना, तुम्हें वहाँ जाकर कैसा महसूस हुआ था? मैंने पहले इधर उधर देखा और फिर धीरे से जहांगीर को कहा, वहाँ एक अजीब सा खरगोश देखा था जो कि कोई खूंखार जानवर के जैसा लग रहा था। जहांगीर ने कहा, क्या मतलब, खरगोश कैसे खूंखार हो सकता है? मैंने कहा, यार उस खरगोश ने बतख को खा लिया था और उसके बाद वो हमारे पीछे भी पड़ गया था। वो तो शुक्र है कि तुम लोग वहाँ से भाग आए, वरना वो खरगोश तो पता नहीं हमारे साथ क्या करता। जहांगीर ने कहा, यार ऐसा कैसे हो सकता है, इसका मतलब क्या है कि वो कोई खरगोश नहीं था बल्कि वो कोई और ही चीज़ थी? मैंने कहा, हाँ, और पता है उसके साथ और भी परछाइयाँ सी थीं। जब हम लोग वहाँ से भाग कर आए थे तो हमने खरगोश के साथ और लोगों की परछाइयाँ भी देखी थीं। इसके साथ फिर वो गायब हो गई थी। जहांगीर ने कहा, यार इसका क्या मतलब है कि उस इलाके में वाकई में कुछ अजीब चीज़ें हैं? अभी मैं और जहांगीर बातें ही कर रहे थे कि अचानक से हमें छत से नासिर ने आवाज़ दी। जहांगीर ने कहा,
یار ناصر، تم رات کو چھت پر کیا کر رہے ہو؟ ناصر نے کہا، یہ رضوان یہاں زمین پر لیٹا ہوا ہے اور اٹھ نہیں رہا، پاگلوں جیسی حرکتیں کر رہا ہے یار یہ۔ جہانگیر اور میں نے جلدی سے رضوان کی چارپائی کی طرف دیکھا تو وہ اپنی چارپائی پر نہیں تھا۔ ہم لوگ جلدی سے اٹھے اور اوپر چھت پر چلے گئے۔ وہاں پہنچنے پر ہم نے دیکھا کہ رضوان زمین پر لیٹا ہوا تھا اور اس کے ہاتھ میں وہی کالا گلاب کا پھول تھا جس کو رضوان اپنی ناک کے ساتھ لگائے لیٹا ہوا تھا۔ جہانگیر نے کہا، یار یہ تو ابھی تو ہمارے پاس لیٹا ہوا تھا، یہ اوپر کیسے آ گیا؟ ناصر نے کہا، میں بھی اس کے ساتھ والی چارپائی پر لیٹا تھا کہ اچانک یہ چپکے سے اٹھا اور اس پھول کو سونگھتا ہوا اوپر کی طرف جانے لگا، اس وجہ سے میں اس کے پیچھے پیچھے اوپر آ گیا۔ یہاں پہنچنے پر میں نے دیکھا کہ یہ زمین پر لیٹا ہوا خود ہی سے باتیں کر رہا ہے، اس وجہ سے میں نے تم لوگوں کو آواز دی۔ میں نے رضوان کو کہا، یار یہ کیا ڈرامے کر رہا ہے، اٹھ جلدی سے یار۔ پر رضوان نے میری بات نہیں سنی اور ویسے ہی لیٹا ہوا خود سے کہہ رہا تھا، میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا، میں تمہیں چھوڑ کر نہیں جانے والا۔ میں نے رضوان کی یہ حالت دیکھ کر جلدی سے رضوان کو جھنجھوڑا اور رضوان اچانک چونک کر بولا، کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا، یار اٹھ جلدی سے، کیا کر رہا ہے تو رضوان بولا، میں نے تو کچھ نہیں کیا، کیوں کیا ہوا ہے تمہیں؟ اور ہم سب لوگ یہاں اوپر کیا کر رہے ہیں؟ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے رضوان کو واقعی میں کچھ یاد نہیں تھا۔ اتنے میں جہانگیر نے رضوان کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، کچھ نہیں یار، کچھ بھی نہیں ہے، چلو اب سب نیچے چلتے ہیں۔ ابھی ناصر اور جہانگیر رضوان کو نیچے لے کر جا ہی رہے تھے کہ اچانک سے رضوان نے اس جنگل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہاں میری دوست کی شادی ہو رہی ہے، وہ ابھی میرے پاس آئی تھی۔ ہم سب نے جلدی سے اس جنگل کی طرف دیکھا تو وہاں عجیب سی روشنی سی پھیلی ہوئی تھی اور رات کے وقت تو بہت واضح روشنی نظر آ رہی تھی۔ ہم سب اسی طرف دیکھتے رہے۔ اتنے میں رضوان بولا، مجھے ادھر جانا ہے، اور ہم سب حیرت سے رضوان کی طرف دیکھنے لگے۔ اس کی آنکھیں بند تھیں اور وہ آنکھیں بند کیے ہوئے ہی ایک ہی بات بول رہا تھا، مجھے ادھر جانا ہے، مجھے جہانگیر نے کہا، یار یہ نیند میں بول رہا ہے، اس کو جلدی سے نیچے لے چلو۔ اصل میں ہم سب کو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ سب ہو کیا رہا ہے۔ میں نے رضوان کو پکڑا اور اسے نیچے لے جا کر چارپائی پر لٹا دیا۔ اتنے میں کامران جو سو رہا تھا وہ بھی جاگ کر بولا، کیا ہوا ہے اسے؟ میں نے کہا، کچھ نہیں، تم سو جاؤ آرام سے۔ کامران نے کہا، اسے پھول کی وجہ سے بخار ہو رہا ہے، یہ جب سے باہر سے گھوم کر آیا ہے تو بار بار پھول کو سونگھ رہا تھا اور عجیب سی شکل بنا لیتا تھا۔ میں نے اسے بہت بار دیکھا تھا اور میں نے سوچا تھا کہ اس بارے میں تم سے بات کروں گا، پر مجھے نیند آ گئی تھی۔ جہانگیر نے فوراً رضوان کے ہاتھ سے پھول لے کر اسے حویلی سے باہر پھینک دیا اور واپس آ کر اپنی چارپائی پر لیٹ گیا۔ اس کے بعد ہم سب بھی لیٹ گئے۔ جہانگیر نے کہا، یار سب لوگ اب سو جاؤ ورنہ چاچو وغیرہ جاگ جائیں گے اور انہیں پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ اس ویرانے میں گئے تھے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے۔ اور اتنے میں جہانگیر نے دھیمی سی آواز میں کہا، صبح میں اور تم وہاں جائیں گے، میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں وہاں آخر کیا ہے۔ جہانگیر کی بات سن کر میں حیران رہ گیا۔ میں نے بنا بولے ہی ہاں میں سر ہلا دیا۔ اس کے بعد ہم سب سو گئے۔ اگلے دن صبح جب میری آنکھ کھلی تو میں نے اٹھ کر سامنے دیکھا تو جہانگیر وہی کالا گلاب ہاتھ میں لیے کچھ سوچ رہا تھا۔ میں نے کہا، کیا ہوا ہے جہانگیر؟ جہانگیر نے کہا، یار یہ پھول رات کو میں نے باہر پھینک دیا تھا، پھر یہ پھر سے مجھے رضوان کی چارپائی سے ملا ہے۔ میں نے کہا، ہو سکتا ہے رضوان پھر سے اسے اٹھا لایا ہو۔ جہانگیر نے کہا، پتہ نہیں کیا چکر ہے اس پھول کا۔ رضوان سے جہانگیر نے کہا، وہ واش روم گیا ہے۔ اتنے میں کامران اور ناصر بھی جاگ گئے۔ ببلو ابھی تک سو رہا تھا۔ اتنے میں چاچی نے آواز لگائی، چلو بچوں جلدی سے سب فریش ہو کر آ جاؤ، ناشتہ تیار ہو چکا ہے۔ میں نے جلدی سے ببلو کو جگایا اور ہم سب فریش ہو کر ناشتہ کرنے لگے۔ پھر جہانگیر نے کہا،
دوستو آج میں تم لوگوں کو اپنے باغات کی سیر کرواؤں گا اور آج سارا دن ہم انجوائے کریں گے۔ یہ سن کر ہم سب دوست بہت خوش ہونے لگے اور ناشتے سے فارغ ہو کر ہم سب جہانگیر کے ساتھ باغ کی طرف نکل پڑے اور کافی دیر چلنے کے بعد ہم لوگ باغ میں پہنچ گئے۔ باغ واقعی میں بہت بڑا تھا اور اس میں بہت سے آم کے درخت لگے ہوئے تھے اور ان پر بڑے بڑے آم لگے دیکھ کر سب دوست خوشی سے اچھل پڑے اور انہوں نے درخت کی طرف دوڑ لگا دی۔ میں اور جہانگیر ایک سائڈ پر ہی کھڑے تھے، باقی دوست درختوں پر چڑھتے، کبھی اتر کر دوسرے درخت پر چڑھ جاتے اور کافی سارے آم توڑ کر جمع کرتے رہے۔ اتنے میں اور جہانگیر بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے، پھر اچانک سے جہانگیر نے کامران کو آواز دیتے ہوئے کہا، یار تم سب لوگ آم توڑو، ہم تب تک دوسری سائڈ سے ہو کر آتے ہیں۔ میں نے جہانگیر کی طرف دیکھا تو جہانگیر نے آنکھ ماری اور مجھے اس باغ کے پیچھے جنگل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، ہم تب تک ادھر سے ہو کر آتے ہیں۔ میں نے پھر ہاں میں سر ہلا دیا۔ اس کے بعد ہم دونوں اپنے دوستوں سے نظر بچا کر اس ویرانے کی طرف نکل پڑے۔ جہانگیر نے کہا، یہ جگہ تو واقعی میں بہت زیادہ خوبصورت ہے، لیکن میں آج پہلی بار اس جگہ پر آیا ہوں۔ میں چپ چاپ چل رہا تھا کیونکہ اب مجھے اس جگہ سے وحشت سی ہو رہی تھی۔ ہم لوگ چلتے ہوئے جنگل میں کافی دور تک آ گئے تھے۔ جہانگیر نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، یار وہ خرگوش تمہیں کہاں ملا تھا؟ میں نے کہا، یار اس طرف سے تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیونکہ میں اور رضوان تو گاؤں والی سائڈ سے ادھر آئے تھے اور تم مجھے باغ والی سائڈ سے لے کر آئے ہو۔ ابھی ہم لوگ بات ہی کر رہے تھے کہ اچانک سے ہمیں کسی کے ہنسنے کی آواز سنائی دی۔ ہم دونوں چونک کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ جہانگیر نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم نے وہ آواز سنی؟ میں نے کہا، ہاں کوئی ہنس رہا تھا۔ جہانگیر نے کہا، یار پھر وہ کون تھا؟ میں نے آہستہ سے کہا، یار مجھے کیا پتا۔ اتنے میں پھر سے ایک چیخ کی آواز آئی اور ہم دونوں ڈر گئے۔ جہانگیر نے کہا، یار مجھے لگتا ہے کہ ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ میں نے کہا، ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو یار، یہ جگہ جتنی خوبصورت ہے اتنی ہی خطرناک بھی لگ رہی ہے۔ اتنے میں جہانگیر نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا، چل یار واپس چلتے ہیں۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے چلو یار، اور جیسے ہی ہم واپس جانے کے لیے پیچھے مڑے تو ہمارے پیچھے واپس جانے کا رستہ ہی نہیں تھا، صرف جھاڑیاں ہی جھاڑیاں تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ہم رستہ بھول گئے ہیں۔ جہانگیر نے کہا، یار یہ کیا ہو رہا ہے، ہم آئے کہاں سے ہیں؟ میں بھی گھبراتے ہوئے بولا، یار مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا۔ اتنے میں مجھے وہی گلاب کے پھولوں کی خوشبو سی آئی، ہمیں اس طرف جانا ہے۔ جہانگیر نے کہا، یار وہاں سے تو چیخ کی آواز آئی تھی۔ میں نے کہا، یار یہ وہی گلابوں کی خوشبو ہے جہاں سے رضوان نے وہ پھول توڑا تھا اور وہ پھول گاؤں کی طرف کے راستے میں لگے ہوئے تھے۔ جہانگیر نے کہا، تمہیں پورا یقین ہے؟ میں نے کہا، ہاں یار اب جلدی چلو۔ ہم لوگ اس خوشبو کو سونگھتے ہوئے اس کی طرف بڑھ رہے تھے کہ اتنے میں ہمارے ساتھ ساتھ کسی اور کے قدموں کی بھی آواز سنائی دینے لگی۔ جہانگیر نے کہا، یار ایک منٹ رکو۔ بس ایسا لگا کہ جیسے کوئی اور بھی ہمارے ساتھ چل رہا ہے، اور تھوڑی دیر کے بعد ان قدموں کی آواز بھی رک گئی۔ ہم دونوں ڈر کے مارے ادھر ادھر دیکھنے لگے، تبھی پھر سے کچھ بھاری بھاری سے قدموں کی آواز سنائی دی جو کہ ہماری طرف بڑھ رہے تھے، لیکن نظر کچھ نہیں آ رہا تھا، اور وہ آواز بھی ہمارے پاس آ کر رک گئی اور ہمیں اپنے آس پاس سے کسی کی زور زور سے سانسیں لینے کی آواز سنائی دینے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی ہمارے بہت ہی قریب آ گیا ہے۔ ہم دونوں پسینے میں بھیگ گئے تھے اور ڈر کے مارے ہم پوری طرح کانپ رہے تھے۔ میں نے کانپتی ہوئی گردن کو جہانگیر کی طرف گھما کر دیکھا تو اس نے اپنی آنکھیں بند کی ہوئی تھیں اور اس کی ٹانگیں پوری طرح سے کانپتی ہوئی نظر آ رہی تھیں، اور میری ہمت بھی نہیں ہو رہی تھی کہ میں جہانگیر کو آواز بھی دے سکوں۔ میں نے دل میں آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی
اور آیت الکرسی پڑھتے ہوئے ہی میں نے جہانگیر کا ہاتھ پکڑ لیا، جس سے جہانگیر اور زیادہ ڈر گیا، پر اس نے اپنی آنکھیں نہیں کھولیں۔ اتنے میں مجھے بہت سارے قدموں کے دوڑنے کی آواز سنائی دی، جیسے کہ بہت سارے گھوڑے دوڑ کر ہماری طرف آ رہے ہوں۔ جس طرف سے آواز آ رہی تھی میں بھی ادھر دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک سے 3 بہت بڑے بھیڑیے جھاڑیوں سے باہر نکل کر ہمارے سامنے آ گئے۔ میں اسی وقت گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ اب میری ہمت پوری طرح سے ٹوٹ چکی تھی، اور میری زندگی کا پہلا اور آخری منظر تھا کہ جب میں نے حقیقت میں اتنے بڑے بھیڑیے اپنے سامنے دیکھے۔ ان کے منہ کھلے ہوئے تھے اور ان کے بڑے بڑے تیز دھار اور نوکیلے دانت صاف دکھائی دے رہے تھے۔ وہ ہماری طرف دیکھ رہے تھے اور پھر دوسری سائڈ پر دیکھ کر گرا رہے تھے۔ اتنے میں جہانگیر نے اپنی آنکھیں کھولیں تو بھیڑیوں کو اپنے سامنے دیکھ کر جہانگیر نے رونے والی شکل بنا کر مجھے اپنے پیروں کی طرف دیکھنے کو کہا۔ تو جیسے ہی میں نے جہانگیر کے پیروں کی طرف دیکھا تو اس کی جوتیاں گندی ہوئی ہوئی تھیں اور اس کی ٹانگیں پہلے سے زیادہ کانپنے لگیں۔ میں بھی کانپتے ہوئے آیت الکرسی پڑھتے جا رہا تھا۔ پھر میں نے بھیڑیوں کی طرف دیکھا تو مجھے لگا کہ جیسے آج ہمارا آخری دن ہے۔ میں نے آیت الکرسی پڑھتے ہوئے ایک بار آسمان کی طرف دیکھا تو اوپر آسمان بھی نظر نہیں آ رہا تھا، کیونکہ وہ پورا علاقہ درختوں کی چھاؤں سے ڈھکا ہوا تھا۔ اتنے میں ایک بھیڑیا تھوڑا سا ہماری طرف بڑھا۔ میں نے ابھی آنکھیں بند کر لی تھیں اور آیت الکرسی پڑھتا رہا۔ مجھے آج بھی یاد ہے اس وقت اس بھیڑیے کی وہ گرم سانسیں جو وہ میرے قریب آ کر لے رہا تھا۔ میں نے کانپتے ہوئے ہلکی سی آنکھ کھول کر دیکھا تو وہ بھیڑیا بالکل میرے چہرے کے قریب تھا۔ بس میں سمجھ رہا تھا کہ اب میں گیا۔ تبھی اچانک سے بھیڑیوں کے گرانے کی آوازیں آنے لگیں۔ میں نے آنکھیں کھولی تو دیکھا وہ تینوں بھیڑیا کسی چیز سے لڑ رہے تھے، پر کس سے لڑ رہے تھے یہ پتہ نہیں چل سکا، لیکن وہ اپنے منہ سے کسی چیز کو نوچ رہے تھے اور ہمیں کسی کے چیخنے چلانے کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے بھیڑیے کسی ہوا سے لڑ رہے ہوں۔ وہ چھلانگ لگا کر کبھی اپنا پنجہ کسی چیز پر مارتے، کبھی چھلانگ لگا کر اپنے منہ سے کسی کو نوچ رہے تھے، لیکن وہ ہماری طرف نہیں آ رہے تھے۔ میں نے جہانگیر کو کہا، یار یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ جہانگیر نے ایک بار دیکھا اور پھر سے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ میں بس چپ چاپ بیٹھا ان بھیڑیوں کی حرکتیں دیکھ رہا تھا اور کسی نہ دکھائی دینے والی چیز کی چیخیں سن رہا تھا۔ جیسے ہی بھیڑیا اپنے منہ کو کھول کر کسی نہ دکھنے والی چیز کو نوچتا، ویسے ہی چیخنے کی آوازیں آنے لگتی، اور کچھ ہی دیر میں سب کچھ تھم گیا اور وہ تینوں بھیڑیے وہاں سے کہیں اور ہی چلے گئے۔ میں کافی دیر تک ان بھیڑیوں کی طرف دیکھتا رہا، پر وہ دوبارہ نظر نہیں آئے۔ میں اٹھا اور میں نے جلدی سے جہانگیر کو کہا، یار جلدی بھاگو یہاں سے۔ جہانگیر نے کہا، بھیڑیے ہیں یار ادھر۔ میں نے کہا، یار آنکھیں تو کھول، وہ چلے گئے ہیں۔ جہانگیر نے آنکھیں کھولی اور رونے لگا۔ میں نے کہا، یار یہ رونا دھونا بند کرو، چلو بھاگو جلدی سے۔ اور مجھے نہیں پتا کہ ہم کیسے بھاگتے ہوئے وہاں سے گاؤں کی طرف جا نکلے، کیونکہ اس وقت وہ سب کچھ دیکھ کر میرا دماغ سمجھ ہی نہیں پا رہا تھا کہ ہو کیا رہا ہے۔ بس ہم اندھا دھند بھاگتے ہوئے گاؤں کی طرف نکل گئے، اور گاؤں میں پہنچتے ہی میں نے سکھ کا سانس لیا اور میں نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اتنے میں جہانگیر نے اپنی پینٹ کو دیکھتے ہوئے کہا، یار کسی سے اس بات کا ذکر نہیں کرنا کہ ہم اس ویرانے میں گئے تھے، ورنہ سب میرا مذاق اڑائیں گے۔ میں نے کہا، وہ سب چھوڑو، جلدی سے ٹیوب ویل میں نہا لو، کیونکہ یورین کی وجہ سے تم میں سے بہت بدبو آ رہی ہے، جاؤ جا کے نہا لو۔ اور دیکھو تم ابھی تک کانپ رہے ہو، اب ریلیکس ہو جاؤ، ہم بالکل ٹھیک ہیں، اب جلدی سے نہا لو۔ جہانگیر نے جوتیاں سمیت ٹیوب ویل میں چھلانگ لگا دی اور پھر نہا کر باہر آ گیا۔ اس کے بعد ہم حویلی کی طرف جانے لگے تو جہانگیر نے کہا، یار وہ سب لوگ تو ابھی بھی باغ میں ہی ہیں۔ میں نے کہا، یار پہلے گھر تو چل، ان کو بھی لے آئیں گے بعد میں۔ اس کے بعد ہم دونوں حویلی گئے۔
आतिफ ने पूछा, जहांगीर तुम्हारे बाकी दोस्त कहाँ हैं? मैंने कहा, वो बाग में आम तोड़ रहे हैं। आतिफ ने कहा, अब उनको ले आओ यार, दोपहर के खाने का वक्त होने वाला है। जहांगीर ने कहा, आतिफ भाई आप ही ले आओ ना, हम बहुत थक गए हैं। आतिफ ने कहा, अच्छा ठीक है मैं ले आता हूँ। यह कहकर आतिफ बाकी दोस्तों को लेने चला गया। जहांगीर कपड़े तब्दील करके आया और हम दोनों हवेली के सहन में बैठ गए। तभी जहांगीर ने मुझसे पूछा, यार वो भेड़िया कहाँ से आए थे और हमें नुकसान पहुँचाए बगैर वापस कैसे चले गए थे? मैंने कहा, यार मैं भी यही सोच रहा हूँ, पर मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे वो हमें किसी शैतानी चीज़ से बचाने आए थे। जहांगीर ने कहा, हाँ वही ना जो हमारे साथ साथ चल रही थी। जहांगीर ने कहा, पर वो थी क्या चीज़? यार ये तो मुझे भी नहीं पता, पर वो जो भी थी, अगर भेड़िए ना आते तो हो सकता था वो हमें कोई नुकसान पहुंचा देती। तो क्या वो जो भेड़ियों के साथ चीखों वाली आवाज़ें आ रही थीं वो इस चीज़ की थीं? मैंने कहा, हाँ लग तो ऐसे ही रहा था। एक बात की समझ नहीं आई कि जो चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही थी वो भेड़ियों को कैसे नज़र आ रही थी। मैंने कहा, हो सकता है भेड़िए इसको देख सकते हों, इसी वजह से तो वो उस चीज़ को मार रहे थे। जहांगीर ने कहा, यार आज तो अल्लाह ताला ने हमें बचा लिया, वरना आज हम यहाँ ना होते। मैंने कहा, हाँ अल्लाह ताला के नाम में बहुत ताकत है। जहांगीर ने कहा, मैं तो उस वक्त कुछ नहीं पढ़ रहा था। यार मैं तो उस वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ रहा था ना, इसी वजह से अल्लाह ताला ने हमें बचा लिया, वरना मैं भी पूरी तरह से डरा हुआ था। अभी हम ये बातें ही कर रहे थे कि इतने में हमारे बाकी दोस्त भी आ गए और वो हमें कहने लगे, यार तुम दोनों कहाँ चले गए थे? हम लोग तुम्हारा इंतज़ार ही करते रहे। मैंने कहा, यार अचानक से मेरी तबीयत ख़राब होने लगी थी, इस वजह से हम घर आ गए थे। सॉरी यार। इतने में बबलू ने कहा, यार ये रिजवान को क्या हुआ है? ये बाग में भी चुप करके साइड पर बैठ गया था, और जब तुम लोग वहाँ से चले गए थे तो ये भी हमें बिना बताए कहीं गायब हो गया था, और बहुत देर के बाद हमें वो वीरान इलाके के पास फिरता हुआ नज़र आया तो कामरान और नासिर इसको वहाँ से पकड़ कर लाए थे। लेकिन मुझे ये नहीं समझ आ रहा था कि ये फूल को क्यों सूंघता रहा है। इसकी वजह से इसकी नाक से खून बहने लगा था। पहले तो ये ऐसा कभी नहीं करता था। मैंने कहा, यार इसको ये फूल बहुत पसंद है, इसलिए ये इसको सूंघता रहता है और कोई बात नहीं। और इसकी नाक से खून इसके नक्सी फूटने की वजह से आता है, इसको गर्मी हो गई है। जहांगीर ने मेरी तरफ देखा। मैंने इसे इशारे से कहा कि बबलू को इस बारे में कुछ नहीं बताना, तो जहांगीर ने बात को गोल करते हुए कहा, चलो यार अब छोड़ो ये सब बातें और आओ खाना खाते हैं। मुझे तो बड़ी भूख लगी है। इसके बाद हम सब खाना खाने लगे और रिजवान फिर से एक साइड पर जाकर बैठ गया और फूल को सूंघने लगा। मैं जल्दी से उठा और उसके हाथ से फूल छीन लिया, और इतने में चाची रोटियां लेकर आईं और उन्होंने रिजवान को देखते हुए कहा, क्या हुआ है, ये बच्चा खाना क्यों नहीं खा रहा? मैंने कहा, चाची खा रहा है, बस थोड़ा नाराज़ हो गया है हमसे। चाची ने रिजवान के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, बेटा दोस्तों से नाराज़ हो पर खाने से नाराज़ तो नहीं होना। चलो शाबाश आ जाओ, वहाँ बैठकर खाना खाओ। मैंने रिजवान को थोड़ा सा झंझोड़ कर कहा, चलो यार अब उड़ भी जाओ, खाना खाओ। रिजवान ने गुस्से से मेरी तरफ देखते हुए अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा, पहले मुझे मेरा फूल दो। चाची हैरत से रिजवान की तरफ देखते हुए बोली, बेटा कौन सा फूल? फिर चाची ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, ये क्या मांग रहा है, किसी के पास है इसका फूल? मैंने चाची से शर्माते हुए काला गुलाब रिजवान को पकड़ा दिया। चाची ने कहा, यह तो बहुत नायाब सा फूल लग रहा है, ये तुम्हें कहाँ से मिला? रिजवान गुस्से में बोला, ये मेरा है, मैं किसी को नहीं दूंगा। चाची ने कहा, अच्छा बेटा ठीक है, ये तुम्हारा ही है, अब तुम खाना खाओ। रिजवान उठा और उठकर फूल सूंघता हुआ बाहर चला गया। चाची ने हैरत से इसकी तरफ देखा और जहांगीर से बोली, बेटा इसको क्या हुआ है, ये ऐसी हरकतें क्यों कर रहा है, इसकी तबीयत तो ठीक है ना, कहीं बुखार वगैरह तो नहीं है? जहांगीर ने ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट चेहरे पर लाते हुए कहा, जी चाची, बस ये कभी कभी ऐसा करता है,
ابھی ٹھیک ہو جائے گا، آپ سب اس کی فکر نہ کریں۔ پھر جہانگیر نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، یار بتاؤ نا چاچی کو۔ میں نے بھی جہانگیر کی طرف دیکھتے ہوئے بڑبڑاہٹ میں کہا، جی وہ ٹھیک ہے چاچی، وہ ٹھیک ہے، میں ابھی اس کو لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں رضوان کو لینے باہر گیا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ رضوان اپنے دونوں ہاتھوں سے کسی مرغی کو پکڑ کر اس کے پیروں سمیت کھا رہا تھا۔ رضوان کے منہ پر مرغی کے پر لگے ہوئے تھے اور اس کا سارا منہ مرغی کا خون سے لت پت تھا۔ میں نے جلدی سے بھاگ کر اس کے منہ سے آدھی کھائی ہوئی مرغی نکال کر حویلی کی دیوار سے باہر پھینکی اور رضوان کو جلدی سے نلکے کے پاس لے جا کر اس کا سارا منہ دھویا اور اس کو کالر سے پکڑ کر ساتھ والے کمرے میں لے گیا اور جلدی سے اس کی شرٹ تبدیل کی۔ پھر اسے اپنے ساتھ لے کر کھانا کھانے کے لیے گیا، پر رضوان تو جیسے اپنے ہوش میں ہی نہیں تھا۔ میں نے اسے دسترخوان پر بٹھایا تو رضوان نے اپنے ہاتھ کے ناخنوں سے دسترخوان کو پھاڑنا شروع کر دیا اور گرانے لگا۔ چاچی نے جب رضوان کی یہ حالت دیکھی تو وہ خوف سے دسترخوان سے اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بھاگ گئی۔ جہانگیر نے کہا، رضوان یہ کیا کر رہے ہو؟ رضوان نے ایک زوردار تھپڑ جہانگیر کے منہ پر مارا۔ میں نے جلدی سے رضوان کو پکڑنے کی کوشش کی تو اس نے مجھے بھی گلے سے پکڑ لیا اور عجیب سی آواز میں بولا، تمہاری وجہ سے میری دوست کو بھیڑیا نے مار دیا، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، تم بھی مرو گے۔ یہ کہتے ہوئے رضوان میری گردن کو اور زور سے دبانے لگا۔ اس وقت میں نے رضوان کی آنکھوں میں دیکھا تو اس کی آنکھیں جانور کی طرح لگ رہی تھیں، جو کہ پوری طرح سے کالی تھیں اور ان میں کوئی سفید رنگ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ رضوان نہیں بلکہ کوئی اور ہی ہے، کیونکہ اس کی طاقت بھی بہت زیادہ لگ رہی تھی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اس کے ہاتھ سے اپنی گردن کو چھڑا لوں، پر اس میں ایک عجیب سی طاقت تھی جس کی وجہ سے میں خود کو اسے چھڑا نہیں پا رہا تھا۔ اتنے میں میرے سب دوستوں نے رضوان کو پکڑ کر مجھ سے دور کیا تو رضوان نے ان کو بھی تھپڑ مارنے شروع کر دیے۔ اتنے میں ببلو بھاگ کر باہر چلا گیا اور رضوان نے جب اس کو باہر بھاگتے ہوئے دیکھا تو رضوان بھی اس کے پیچھے بھاگنے لگا۔ میں نے جلدی سے جہانگیر کو کہا، یار رضوان پاگل ہو گیا ہے، جلدی اس کو پکڑو ورنہ وہ ببلو کو مار دے گا۔ یہ کہتے ہوئے ہم سب رضوان کے پیچھے بھاگنے لگے، لیکن رضوان تو جیسے کہیں غائب ہو گیا تھا۔ لیکن ببلو ہمیں ایک ٹریکٹر کے پیچھے چھپا ہوا مل گیا، پر رضوان کا کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا۔ ہم سب نے اسے ادھر ادھر دیکھا پر رضوان کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اتنے میں ہمیں صابر چچا کا ٹانگا آتا ہوا دکھائی دیا اور صابر چاچا نے جلدی سے ٹانگا روک کر پوچھا، بچوں کیا ہوا ہے؟ تم سب لوگ کہاں بھاگتے پھر رہے ہو؟ جہانگیر نے لمبے لمبے سانس لیتے ہوئے کہا، چاچو وہ رضوان کہیں بھاگ گیا ہے۔ صابر چاچا نے کہا، وہ بھاگ گیا ہے؟ کیوں بھاگ گیا ہے؟ تم آرام سے سانس لو اور پھر مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے۔ میں نے کہا، چاچو ہمارا دوست رضوان پاگل ہو گیا ہے، اس کا دماغ کام نہیں کر رہا۔ وہ ہمارے ایک دوست ببلو کو پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے بھاگا تھا، پر ببلو تو ہمیں مل گیا، لیکن رضوان کہیں نظر نہیں آ رہا۔ صابر چاچا نے کہا، تم لوگ فکر مت کرو، میں اس کو ڈھونڈ کر لاتا ہوں، تم لوگ گھر جاؤ اور اسے گھر میں ہی دیکھو، میں باہر دیکھ کر آتا ہوں۔ ہم لوگ واپس گھر چلے گئے۔ اتنے میں چاچی نے کہا، بچوں مجھے سچ بتا دو، یہ سب کیا ہو رہا ہے اور تمہارے دوست کو کیا ہوا ہے، تو شاید میں تمہاری کوئی مدد کر سکوں۔ میں نے سارا سچ چاچی کو بتا دیا۔ چاچی کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں اور انہوں نے اپنے چادر پکڑ کر اپنے ہونٹوں پر رکھ دی اور پھر بولی، بچوں یہ سب کتنے دن سے چل رہا ہے؟ میں نے کہا، جس دن سے ہم لوگ یہاں آئے ہیں۔ چاچی نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، اب تم سب لوگ آرام سے رہو اور جب تمہارے چاچا آئیں گے تو میں ان سے بات کروں گی، وہ تمہارے دوست کو مولوی صاحب سے دم کروا کر لے آئیں گے اور انشاءاللہ تمہارا دوست ٹھیک ہو جائے گا۔ اب تم سب لوگ اندر کمرے میں جا کر بیٹھو۔ اس کے بعد شام ہو گئی اور اندھیرا چھانے لگا اور صابر چاچا گھر آئے تو ہم نے پوچھا کہ رضوان کہاں ہے؟ تو صابر چاچا نے کہا، بیٹا میں نے اسے ہر جگہ تلاش کیا پر وہ کہیں نہیں ملا، میں نے سوچا کہ وہ شاید گھر آ گیا ہوگا، پر وہ تو یہاں بھی نہیں ہے۔
चाची ने साबिर चाचा से कहा, आपको एक बात बतानी है। चाचा ने कहा, हाँ बोलो, क्या बात है। चाची ने रिजवान के बारे में चाचा को सब कुछ बता दिया जो मैंने चाची को बताया था। चाचा ने कहा, यह तो बहुत ही बुरा हुआ है, मुझे अभी गांव के लोगों के साथ लेकर इस वीराने में जाना होगा, क्योंकि अगर रिजवान के ऊपर किसी बुरी चीज़ का असर हो चुका है तो वो दोबारा उस वीराने में जाएगा। लेकिन मुझे अभी जाना होगा वरना बहुत देर ना हो जाए। और चाचा गांव के कुछ लोगों के साथ लेकर रिजवान को ढूंढने के लिए उस वीराने में चले गए और काफ़ी देर के बाद वापस आए, पर उनके साथ रिजवान नहीं था, पर एक मौलवी साहब थे। साबिर चाचा ने मौलवी साहब को मेरी तरफ इशारा करते हुए कहा, यह भी उसके साथ इस वीराने में गया था। मौलवी साहब ने कुछ पढ़कर मेरे चेहरे पर फूंक मारी और बोले, नहीं, ये बिल्कुल ठीक है, इस पर कोई असर नहीं है। फिर मौलवी साहब ने मेरे बाकी दोस्तों के चेहरे पर फूंक मारी और कहा, ये सब भी ठीक है। इतने में साबिर चाचा के सर पर कुछ पानी के कतरे से गिरे। साबिर चाचा ने बिना ऊपर देखे हुए अपने सर पर हाथ फेरा तो उन्हें कुछ गीला गीला अपने सर पर लगा, और जैसे ही चाचा ने अपने हाथ देखा तो चाचा के हाथों की उंगलियों पर खून लगा हुआ था। चाचा ने उस वक्त ऊपर देखा तो वो हैरान रह गए, क्योंकि रिजवान दरख्त पर बैठा हुआ एक बकरी के बच्चे को अपने हाथों में लिए इसकी गर्दन में अपने दांत गाड़कर इसका खून पी रहा था। साबिर चाचा ने फ़ौरन मौलवी साहब को कहा, वो देखो मौलवी साहब। तो मौलवी साहब ने कहा, ये मरदूद शैतान है और ये बहुत ख़तरनाक हो चुका है, तुम सब लोग यहाँ से दूर हट जाओ वरना ये तुम लोगों को नुकसान पहुँचा देगा। इसके बाद हम सब लोग एक साइड पर खड़े हो गए। इतने में मौलवी साहब ने एक गिलास पानी लेकर इसके ऊपर कुछ पढ़ा और इसे गिलास का पानी सड़क पर छिड़का तो रिजवान ने अजीब सी आवाज़ में एक ज़ोरदार चीख मारी और बकरी के बच्चे को दूर फेंक दिया। फिर मौलवी साहब को देखते हुए बोला, आज तू नहीं बचेगा, और छिपकली की तरह दरख्त से नीचे उतरने लगा। इस वक्त रिजवान की शक्ल पूरी तरह से जानवर जैसी लग रही थी। हम सब इसे देखकर डर रहे थे। मौलवी साहब ने फिर से पानी के छींटे दरख्त पर डाले तो रिजवान अचानक से चीखकर दरख्त से ज़मीन पर कूद पड़ा और अपने मुंह पर लगा बकरी के बच्चे का खून उंगली से पोंछकर चाटने लगा। मौलवी साहब ने रिजवान की तरफ देखते हुए कहा, मरदूद, छोड़ दे इस बच्चे को, इसने तेरा क्या बिगाड़ा है, दूर हो जा इससे। रिजवान ने मौलवी की तरफ गुस्से से देखते हुए भारी सी आवाज़ में कहा, मुझसे दूर हो जा वरना मैं तेरा खून पी जाऊंगा, मुझे बहुत प्यास लगी है। मौलवी साहब ने कहा, मैं तुझे आखिरी बार कह रहा हूँ, छोड़ दे इस बच्चे को और अपनी दुनिया में वापस चले जा, हमारा तेरे साथ कोई वास्ता नहीं, तू इसको छोड़ दे, मैं तुझे छोड़ दूंगा। तो रिजवान ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और फिर अचानक से रिजवान ने मौलवी साहब को एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा, जिससे मौलवी साहब ज़मीन पर गिर गए और उनके हाथ से पानी का गिलास भी गिर गया। इसके बाद रिजवान नीचे झुककर अपने हाथों पैरों से जानवर की तरह चलता हुआ हमारी तरफ बढ़ने लगा। हम सब लोग जल्दी से भागकर कमरे में चले गए और हमने अंदर से कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। रिजवान घुराता हुआ दरवाजे पर हाथ मारने लगा, जैसे वो हमें दरवाज़ा खोलने के लिए कह रहा हो। इसकी खौफनाक आवाज़ हमें सुनाई दे रही थी। वो ज़ोर ज़ोर से गुर्रा रहा था। इतने में हमें रिजवान की चीखो पुकार की आवाज़ सुनाई देने लगी। वो अजीब अजीब आवाज़ें निकाल कर चिल्लाने लगा और बोलने लगा, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। इतने में मौलवी साहब की ज़ोरदार आवाज़ आई और वो कह रहे थे, अब मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला, मरदूद। साबिर चाचा ने जल्दी से खिड़की की तरफ जाकर देखा, मौलवी साहब ने रिजवान को बालों से पकड़ रखा था और वो मुसलसल कुछ पढ़ते जा रहे थे और रिजवान चीखें मार रहा था। हम लोग भी साबिर चाचा के साथ ये सब कुछ देख रहे थे। रिजवान ने चीखते हुए 2 बार मौलवी साहब के दूसरे हाथ पर काटा, पर मौलवी साहब ने उसके बाल नहीं छोड़े और थोड़ी ही देर में रिजवान के जिस्म से अजीब सा धुआं सा निकलने लगा और वो और ज़्यादा चीखने लगा। रिजवान की ये हालत देखकर हम सब दोस्त भी रोने लगे। साबिर चाचा ने कहा, बच्चों तुम लोग तो चुप कर जाओ। मैंने कहा, चाचू हमारा दोस्त है रिजवान।
साबिर चाचा ने कहा, कुछ नहीं होगा तुम्हारे दोस्त को। इतने में मौलवी साहब ने अपनी जख्मी हाथ से रिजवान की जेब में हाथ डालकर वो काला गुलाब निकाला और उस पर फूंक मारी तो वो गुलाब मुरझाकर रेजा रेजा हो गया, रेजा रेजा होकर गिर गया और अचानक से रिजवान बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ा और मौलवी साहब ने इसके बाल छोड़ दिए। फिर मौलवी साहब ने अपनी जेब से एक तावीज़ निकालकर रिजवान के गले में डाल दिया और साबिर चाचा ने कहा, आप सब लोग बाहर आ जाओ, अब आप सब लोग इस मरदूद से महफूज हो गए क्योंकि वो अब फना हो चुका है और इस बच्चे को उठाकर चारपाई पर लिटा दो। साबिर चाचा ने जल्दी से दरवाज़ा खोला और रिजवान को उठाकर चारपाई पर लिटा दिया और मौलवी साहब ने एक कपड़ा लेकर अपने हाथ पर लपेट लिया जिस पर रिजवान ने काटा था। मौलवी साहब के हाथ से खून निकल रहा था। साबिर चाचा ने कहा, मौलवी साहब आपका हाथ तो बुरी तरह से ज़ख्मी है। मौलवी साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, अरे कोई बात नहीं, अब इस तरह के मरदूदों से निपटने में थोड़ी बहुत चोटें तो लग ही जाती हैं ना, पर कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ। ये कहते हुए मौलवी साहब अपने ज़ख्मी हाथ से खून साफ करने लगे। साबिर चाचा ने कहा, मौलवी साहब अब ये बच्चा पूरी तरह से ठीक है ना? मौलवी साहब ने कहा, हाँ, पर 7 दिन तक ये जो तावीज़ मैंने इसके गले में डाला है इसे मत उतारना और 7 दिन के बाद ये तावीज़ उतार कर किसी नहर या दरिया में बहा देना। साबिर चाचा ने मौलवी साहब से कहा, इस बच्चे पर इस शैतान का असर कैसे हो गया था? तो मौलवी साहब मुस्कुराते हुए बोले, अरे ये बच्चे हैं और इनके दिल पूरी तरह से साफ़ और मासूम है और इनका दिल पूरी तरह से साफ़ है और ये बहुत मासूम होते हैं। इसी वजह से शैतानी चीज़ें इन पर जल्दी हावी हो जाती हैं। इस बच्चे ने नासमझी में आसेब ज़दा फूल तोड़ लिया था, इस वजह से वो मरदूद इस बच्चे पर हावी हो गया था। जैसे जैसे ये फूल को सूंघता रहा होगा वैसे वैसे इस आसेब का असर इस पर हावी होता रहा होगा क्योंकि काले गुलाब पर अक्सर शैतानी चीज़ों का बसेरा होता है और काला गुलाब हमारी तरह उन शैतानी चीज़ों को भी बहुत पसंद है। अगर सही मायने में पूछो तो ये फूल अगर किसी वीराने में लगा हो तो कभी इसके करीब भी जाना नहीं चाहिए क्योंकि इस वीराने में इस काले गुलाब की देखभाल हवाई चीज़ें कर रही होती हैं। अभी मौलवी साहब ये बात ही कर रहे थे, इतने में रिजवान को होश आ गया और वो चारपाई पर बैठ गया, इधर उधर देखने लगा और हम सब रिजवान की तरफ देखने लगे और रिजवान सर खुजाते हुए बोला, क्या हुआ है? सब लोग मुझे क्यों देख रहे हो? हम सब ने खुशी के मारे रिजवान को गले से लगा लिया और वो बोलता रहा, अरे अरे मुझे भी बताओ क्या हुआ है? तुम सब लोग मुझे अचानक गले क्यों लगा रहे हो? चाची ने रिजवान के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, बेटा कुछ नहीं हुआ है, बस अचानक तुम्हारी तबीयत खराब हो गई थी, इस वजह से तुम सो गए थे। फिर रिजवान ने मौलवी साहब की तरफ देखते हुए कहा, अरे ये मौलवी साहब कौन है और इनके हाथ पर क्या हुआ है? मौलवी साहब इसे देखकर मुस्कुराने लगे और बोले, बेटा कुछ नहीं हुआ, हम बस ऐसे ही बातें कर रहे थे। फिर मौलवी साहब ने साबिर चाचा को कहा, लो साबिर भाई, आपका बरखुरदार अब पूरी तरह से ठीक है, अब मुझे इजाज़त दें। साबिर चाचा ने जल्दी से जेब से कुछ पैसे निकाले और मौलवी साहब को देने लगे तो मौलवी साहब ने कहा, अरे नहीं नहीं साबिर भाई, ये पैसा आप अपने पास ही रखें, ये काम तो मैं फ़ी सबीलिल्लाह करता हूँ। साबिर चाचा ने कहा, जी मौलवी साहब मुझे मालूम है, पर ये पैसे मैं आपको अपनी खुशी से देना चाहता हूँ, अगर आप ले लेंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी। मौलवी साहब ने कहा, पर ये पैसे मैं नहीं ले सकता। इतने में चाची कहने लगी, अरे मौलवी साहब हमारी खुशी के लिए रख लें। तो फिर मौलवी साहब ने कहा, अच्छा अगर तुम लोगों को ऐसे ही खुशी होती है तो मैं रख लेता हूँ। इसके बाद मौलवी साहब ने पैसे रख लिए और जाने से पहले एक बार फिर रिजवान के पास गए और उसके सर पर हाथ फेरते हुए फिर से कुछ पढ़ा और रिजवान पर फूंक मारी तो रिजवान जल्दी से बोला, मौलवी साहब मैं कोई जिन हूँ क्या? मौलवी साहब मुस्कुराते हुए बोले, नहीं बेटा, ये तो तुम्हारी तबीयत ठीक रहने के लिए दम किया है। फिर रिजवान ने कहा, सॉरी मौलवी साहब।
تو پھر مولوی صاحب کہنے لگے ارے کوئی بات نہیں بیٹا۔ اس کے بعد مولوی صاحب نے صابر چاچا کو سلام کیا اور چلے گئے۔ اتنے میں رضوان نے اپنے گلے میں پڑا تعویذ دیکھا، اسے پکڑ کر بولا یہ تعویذ کس چیز کا ہے؟ صابر چاچا نے کہا بیٹا یہ مولوی صاحب نے ڈالا ہے 7 دن کے لیے تاکہ دوبارہ تمہاری طبیعت خراب نہ ہو، فکر نہ کرو 7 دن کے بعد اس کو اتار دیں گے۔ پھر رضوان نے تعویذ کو چھوڑ دیا اور میری طرف دیکھتے ہوئے بولا یار کل ہم ٹیوب ویل میں نہائیں گے۔ میں نے کہا ہاں ہاں ضرور نہائیں گے۔ اس کے بعد صابر چاچا کہنے لگے بچوں ایک بات یاد رکھنا، جب بھی کوئی بڑا تمہیں کسی بات سے روکے تو وہ کام ہرگز نہ کرنا، اور مجھے امید ہے کہ یہ بات تم سب بچوں کو پتہ چل گئی ہوگی۔ ہم سب نے کہا جی جی چاچو ہم سمجھ گئے۔ رضوان معصوم سا منہ بنا کر بولا چاچو کون سی بات؟ ہم نے تو کچھ نہیں کیا ہے۔ رضوان کی بات سن کر صابر چاچا نے اپنے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر پنجابی میں کہا لو بھائی کر لو گل، اور پھر زور زور سے ہنسنے لگے۔ صابر چاچا کی یہ بات سن کر چاچی اور ہم سب بھی ہنسنے لگے، اور رضوان بھولا سا بن کر ہم سب کو دیکھتا رہا اور پھر وہ بھی مسکرانے لگا۔ پھر چاچی نے کہا چلو بھائی اب سب کھانا کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ صابر چاچا نے کہا ہاں بھائی بہت بھوک لگی ہے، جلدی سے کھانا لگا دو۔ اس کے بعد ہم سب نے کھانا کھایا پھر سو گئے، اور اس کے بعد ہم سب روز گاؤں میں گھومتے پھرتے رہے، پر کبھی ہم نے اس ویرانے کی طرف دوبارہ نہیں دیکھا۔ پھر 7 دن کے بعد چاچا نے رضوان کا تعویذ بھی اتار دیا اور اسے کسی دریا میں بہا دیا، اور پھر کچھ دن کے بعد ہم سب واپس لاہور اپنے اپنے گھر آ گئے۔ ہم سب نے گاؤں کی سیر تو کر لی، پر مجھے اور جہانگیر کو وہ منظر بہت دن تک یاد رہا جو کہ ہمارے ساتھ اس ویرانے میں ہوا تھا۔ میں اس وقت 15 سال کا تھا، پر مجھے اس بات پر فخر ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں بڑے بڑے 3 بھیڑیوں کو ایک ساتھ اپنے اتنے پاس دیکھا تھا۔ ڈر تو بہت لگا تھا، پر وہ تھے بہت پیارے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ، سو اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ۔